अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की हमारी टॉपिक है इंसान की वैल्यू क्या है। इंसान का इल्म से क्या कांटेक्ट है, इंसान का नॉलेज से क्या ताल्लुक है। सबसे पहले इस बात को जाने और समझिए कि इंसान और इल्म ये दोनों एक साथ मौजूद हैं। यानी जहाँ इंसान पाया जाएगा वहाँ इल्म पाया जाएगा, वहाँ नॉलेज पाया जाएगा। इसलिए कि इंसान अक्ल, शऊर और इरादा और सोचने वाले जिंदा वजूद को कहा जाता है। दुनिया की दूसरी चीजों में और इंसानों में यही फर्क है। दुनिया में इंसानों की बहुत सी तारीफ की गई है। दुनिया में इंसान को हैवान कहा गया है, जानवरों की तरक्की याफ्ता शक्ल कहा गया हुआ है डार्विन के नजरिए से। लेकिन इंसान की तारीफ जो कुरान ने की है, अल्लाह की मुकद्दस किताब ने, वो तारीफ आप उसका अंदाजा करें तो आप इंसान की अजमतों को, इंसान को सलाम करेंगे। अल्लाह पाक ने अपनी किताब कुरान करीम में फरमाया कि लक़द करमना बनी आदम, हमने इंसान के सर पे करामत का ताज रखा। और फरमाया हमने इंसान को बेहतरीन शक्ल में पैदा किया, अच्छी सूरत में पैदा किया। और तुम्हारे लिए चांद और सूरज को मुसख्खर कर दिए गए, और तुम्हारे लिए दिन और रात भी मुसख्खर कर दिए गए हैं। और फरमाया वो तुम्हारे लिए वो चीज़ें काम में लगा दी गई हैं जो ज़मीनों के अंदर मौजूद है, जो आसमानों के अंदर मौजूद है। आप कुरान करीम को समझ कर पढ़िए तो जो इंसानों की अजमत के बारे में, इंसानों की वक़ार के बारे में, इंसान के ऑनर के बारे में जो बयान किया है अल्लाह ताला ने, तो एक बात आपके सामने निकल कर ये आएगी कि पूरी दुनिया के अंदर दो ही चीज़ें रवा और दवा हैं। एक चीज़ को हम टाइम के नाम से जानते हैं, दूसरी चीज़ को हम स्पेस के नाम से जानते हैं। यानी टाइम और स्पेस, ये दो चीज़ें हैं जो पूरी दुनिया में पाई जाती है। दुनिया के अंदर कोई चीज़ या तो टाइम में मौजूद है, या तो स्पेस में है, या तो ज़माने के अंदर है या मकान के अंदर है। और अल्लाह की बुक कुरान करीम ये कहती है कि तुम्हारे लिए चांद और सूरज को मुसख्खर कर दिए गए हैं। यानी जमाना चांद और सूरज से पैदा होता है, जमाना तुम्हारे कंट्रोल में दे दिया गया है, जमाना तुम्हारे हाथ में दे दिया गया है। सिर्फ दुनिया ही नहीं, सिर्फ जमाना ही नहीं, दुनिया और जमाने की हर चीज इंसान के लिए बनाई गई है और इंसान के लिए काम में लगाई गई है। यानी ये कि जमाना और दुनिया की सारी चीजें ये सब इंसान के गुलाम हैं। हम अगर उस खुदा को एक मान लें, हम उस खुदा की एक खुदा की इबादत करें, हम अगर ला इलाहा इल्लल्लाह के मानने वाले हो जाएं, तो जमाना हमको शिकस्त दे सकता है, ना ही ये मकान हमको शिकस्त दे सकता है। मगर ला इलाहा इल्लल्लाह को मानना पड़ेगा, ला इलाहा इल्लल्लाह का एतराफ़ करना पड़ेगा, उसको हमारी ज़िंदगी में शामिल करना पड़ेगा। खुदा पाक जो ज़माने का मालिक है, जो दुनिया का मालिक है, उस वक्त भी था जब दुनिया ये मौजूद नहीं थी, और उस वक्त भी हो गया जब ये दुनिया सारी ख़त्म हो जाएगी। उस खुदा को मान लो जो खालिक ज़माना और मकान है, तो ज़माना भी तुम्हारा गुलाम होगा और ये मकान भी तुम्हारा गुलाम होगा। कितना ऊंचा मकाम दिया है अल्लाह तबारक ताला ने अपने बंदों को, इंसानों को, कि तुम कायनात के मालिक हो, गुलाम नहीं हो, कायनात के आका हो, गुलाम नहीं हो। हाँ, अगर सिर्फ बंदे हो तो सिर्फ अल्लाह के बंदे हो, बाकी हर चीज इंसानों की गुलाम है। हर चीज को इंसानों की सेवा के लिए लगा दी गई है, हर चीज से इंसान काम ले सकता है। और आप अंदाजा फरमाएं कि ये थिंकिंग जो कुरान करीम में इंसान के मकाम को जो पहचानवाया है, इंसान के मकाम को इज्जत और वक़ार दी है, क्या ये बगैर इल्म के मुमकिन था, बगैर नॉलेज के ये मुमकिन था? यानी इंसान का आगाज ही, इंसान की शुरुआत ही इल्म के जरिए से होता है। आप जरा सोचिए, अल्लाह तबारक व तआला ने जब इंसान को पैदा करने का फैसला किया तो ये फरमाया इन्नी जाइलुल फिल अर्द खलीफा, यानी मैं ज़मीन पर अपना खलीफा पैदा करना चाहता हूँ, मैं ज़मीन पर अपना नायब पैदा करना चाहता हूँ। और फिर जनाब आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया। लेकिन जब फरिश्तों ने ये सुना कि अल्लाह ताला ज़मीन पर अपना नायब पैदा करना चाहता है, अपना खलीफा पैदा करना चाहता है, अपने कानून को राइज करने वाला पैदा करना चाहता है, वो एक
معدب انداز میں ایک ادب کے ساتھ میں اللہ سے فرمائے، یا اللہ زمین پہ تو ایسی مخلوق پیدا کرے گا کہ زمین پہ سر اور فساد کرے گی، زمین پہ خون خرابہ کرے گی اور تیری نافرمانی کرے گی؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے ہو۔ اس کے بعد میں پھر فرشتوں کا جواب عملاً طور پر دیا گیا ہے، انسانی ذہن کے ذریعے سے دیا گیا، انسان کے ذریعے سے دیا گیا۔ جناب آدم علیہ السلام کو تمام چیزوں کے نام سکھا دیے گئے، یعنی دنیا کی سٹارٹنگ سے لے کے دنیا کے اینڈنگ تک حضرت آدم علیہ السلام کو دنیا کی ہر چیزوں کے بارے میں سکھا دیا گیا، ہر چیزوں کے بارے میں بتا دیا گیا۔ پھر ان کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا گیا۔ ظاہر ہے جو چیز موجود ہوگی وہی تو فرشتوں کے سامنے پیش کی جائے گی۔ فرشتوں نے اعتراف کیا، یا اللہ ہم تو وہی جانتے ہیں جو تو نے ہمیں سکھایا ہوا ہے، اس کے علاوہ دنیا اور دنیا کی حقیقتوں سے ہم واقف نہیں ہیں، ہم دنیا کے بارے میں کیا جانیں۔ لیکن جناب آدم علیہ السلام نے فرشتوں کے سامنے اس چیزوں کے بارے میں بھی بتایا، اس کا نام بھی بتایا اور اس کی ڈیفینیشن بھی بیان کی، یہ چیز کیا ہے، اس کا نام کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے، اس کا کام کیا ہے اور اس کے اندر کیا ہے۔ آدمی صرف چیزوں کا نام نہیں جانتا، آدمی اگر منزل کمال حاصل کرنا چاہتا ہے، تو مسمیات یعنی جن چیزوں کا نام رکھا گیا ہے وہ بھی اور اس کی حقیقتوں سے بھی آشنا ہونا چاہتا ہے۔ یہ ایک آدمی کی تعریف ہے۔ اور جب آدم علیہ السلام نے دنیا کی ساری چیزوں کی حقیقت، اس کی ریئلٹی، اس کی ڈیفینیشن بیان کر دی، پھر فرشتوں کو کہا گیا کہ اب آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کرو، ان کے سامنے جھکو۔ کس بات کا سجدہ کروایا گیا ان کے سامنے؟ یہ فرشتوں کا سر جو صرف اللہ کے سامنے جھکا کرتا تھا اور ایک انسان ایک آدم علیہ السلام کے سامنے جھکا دیا گیا، کس بات کے واسطے جھکایا گیا ان کے سر کو؟ مطلب یہ نہیں تھا کہ آدم علیہ السلام پیدا ہو گئے اور سجدہ کرو فرشتوں، نہیں، پہلے علم دیا گیا، ان کو ہر چیز سکھائی گئی، پھر فرمایا گیا فرشتوں اب حضرت آدم کے سامنے سجدہ کرو۔ پتہ یہ چلا پوری دنیا اس وقت کسی کے سامنے جھکتی ہے جب کسی کو علم حاصل ہو جاتا ہے، جب کسی کو شعور حاصل ہو جاتا ہے، یعنی جب تم علم حاصل کر لو گے، جب تم دنیا کو جھکا سکو گے اپنے سامنے۔ یہ تھنکنگ اللہ کی کتاب نے دیا ہوا ہے، یہ تھنکنگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوا ہے، یہ تھنکنگ کتاب الہی نے عطا فرمایا ہوا ہے۔ یہ اللہ کی کتاب تصور دیتی ہے کہ انسان کی پیدائش سے لے کے انسان کے خاتمے تک کا علم کا تصور جو ہے، علم جو ہے وہ انسان کے ساتھ میں وابستہ ہے، ہمیشہ انسان کے ساتھ میں ہوتا ہے۔ ہم کسی انسان کو ایسے انسان کے ساتھ ماننے کے لیے تیار نہیں جو محض جاہل تھا، جانور تھا، ترقی کر کر کے انسان بن گیا۔ وہ انسان تو کسی چارلس ڈارون کا باپ ہو سکتا ہے، لیکن ہمارا باپ تو وہ آدم علیہ السلام ہے جو جنت سے تشریف لائے تھے، جن کو اللہ نے انسان بنایا تھا اور علم بھی عطا کیا تھا اور نبوت بھی دی تھی اور نالج بھی عطا کیا تھا۔ یعنی حضرت آدم علیہ السلام کا علم جتنا آدمی کو مل سکے گا، جتنا انسان حاصل کر سکے گا، اتنا ہی انسان وہ بڑا بن سکے گا۔ آدم علیہ السلام کا ورثہ علم ہے، جتنا آپ حاصل کر سکو گے، جتنا آپ کو مل سکے گا وہی علم ہے۔ یہاں ایک بات اور بھی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے اشیاء کا علم دیا، یعنی دنیا کا علم عطا کیا، ورنہ خود اللہ کی ذات کا علم کیا کم تھا۔ اللہ نے اپنی پہچان، اپنی معرفت آدم علیہ السلام کے دل میں ڈال دی گئی تھی، اسی کے حوالے سے کیا بات کم تھی؟ اس لیے کہ خدا کی پہچان وہ سب سے بڑا علم ہے، کیونکہ نالج اور علم کی حیثیت معلومات کی وجہ سے ہوتی ہے۔ یعنی جس چیز کا آپ علم حاصل کر رہے، وہ چیز جتنی بڑی ہوگی آپ کا علم اتنا ہی بڑا ہوگا۔ یعنی معلومات کے اعتبار سے دنیا کا جتنا بھی نالج ہے یہ مخلوق کے اعتبار سے ہے، یہ انسانوں کے لیے ہے، مگر اللہ کی ذات کا علم، خود مالک کا علم، وہ خالق کے حوالے سے۔ اس لیے علم معرفت، علم الہی، خدا کا علم وہ سب سے بڑا اور سب سے اہم علم ہے۔ لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا میں نے آدم علیہ السلام کو صرف اپنا علم عطا کر دیا، آدم علیہ السلام صرف اللہ کو جانتے ہیں، آدم علیہ السلام یا مجھے پہچانتے ہیں، بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا کا علم آدم علیہ السلام کے سینے میں منتقل کیا، آدم علیہ السلام کو عطا کیا، ان کو دے دیا۔
اس لیے کہ آدم انسانوں کے لیے آئیڈل بننے والے تھے اور آدمیت کے منصب سے سرفراز ہونے والے تھے، اور آدمیت کا منصب وہی حاصل کر سکے گا جو کائنات کی حقیقت کو سمجھ سکے گا، اس کو سیکھے گا اور اس پہ عمل کرے گا۔ چلیے اس ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں، پھر ملیں گے کسی اچھی سی ٹاپک کو لے کر، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور نیکی کی نیت سے اس کو شیئر بھی کیجئے۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، سلامت رکھے، آباد رکھے۔ اللہ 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 اکبر، اللہ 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 اکبر، لا الہ